बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी के योम यकजहती कश्मीर की रैली से जो उन्होंने ख़िताब किया है उसकी कुछ डिटेल्स आपके सामने रखूँगा। 13 मिनट का ये ख़िताब था और उन्होंने कुछ हुकूमत को भी मुखातिब किया और एक मखसूस नाम से हुकूमत को पुकारा उन्होंने, और इसके बाद कश्मीर के हवाले से अपना नज़रिया भी उन्होंने बयान किया, एजेंडा बयान किया। वो एजेंडा क्या है वो डिटेल्स भी आपके सामने रखता हूँ, और साथ ही साथ एक जो उन्हें उम्मीद है तो वो उम्मीद कितनी हकीकी है, क्या वो शर्मिंदा ताबीर हो सकती है, इसका ज़रा माजी के पस मंज़र को सामने रखते हुए और ज़मीनी हक़ाइक़ को देखते हुए आपके सामने थोड़ा सा तज्ज़िया भी पेश करेंगे। और पहले तो मैं आपको चाहूँगा कि थोड़ा सा मैं वो ख़िताब का एक हिस्सा सुना दूँ जो एक उन्होंने अपने आगाज़ में एक बात की। ख़ास तौर पर वो बात कर रहे थे कि जब तहरीक लब्बैक को जब कलअदम किया गया तो उसके बाद क्या कुछ हुआ, उसी तनाजुर में ये बात कर रहे थे। और एक उन्होंने पैगाम दिया कि सिर्फ़ एक चीज़ जो है वो कश्मीर को आज़ाद करा सकती है और वो है सिर्फ़ जहाद। मतलब वो कहते हैं कि जी मुज़ाकरात और सफारतकारी से इस मसले का हल नहीं निकल सकता। ये ज़रा उन्हीं की ज़ुबानी आप सुने, फिर इस पे बात करते हैं। कि इस तरह साड़ी तरबियत करके गए हो कि 70 साल तो कश्मीर वास्ते मुज़ाकरात कर रहे हैं, सफारतकारी कर रही। इतनी जी उम्र जमात भी होवे या कायदीन भी होवे, सारे असली समझ गए मुज़ाकरात ना गल नहीं बनती। सोरे बाजू आजमा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट हिस्सा है, ये आप सुने क्योंकि इसमें बड़ी दिलचस्प है और इस पर मैं बात करना चाह रहा था। मुज़ाकरात ना कख नहीं होगा, मुज़ाकरात ना लगने गल्ला नहीं मनते, बल्कि की करते हैं, पर्चे होर करते हैं, सख्तियां होर बताते हैं, फोर्स शेड्यूल पाते हैं, फिर जोरे बाजू आजमा। फिर अमीरुल मुजाहिदीन कहते हैं चलो मैं तो 10 के दे गया, तुम जरा मेरे थो काफिला चलाओ तो सही। मैनू कारकुनान आके कहने कि जनाब जदों असीं रुकदे सां लगदा सी 5000 7000 10000 5000, जदों असीं चलदे सां तां लगदा सी लखां। मैं कहा अमीरुल मुजाहिदीन अपने रूहानी तसर्रुफ नाल रब अपनी हिकमत नाल तुहानू दस रहे सी कि भाई टुरन इस बरकत है, बैठ इच नहीं। ये उस चीज़ का सारा हवाला दे रहे थे कि मुज़ाकरात से जो है मज़ीद पर्चे काटे जाते हैं, लोगों के नाम फोर्स शेड्यूल पे डाले जाते हैं। जो कुछ तहरीक लब्बैक के साथ हुआ वो उसी की कहानी बयान कर रहे थे। लेकिन कश्मीर की आज़ादी और तहरीक लब्बैक का कलअदम से हटाया जाना या कलअदम में डाले जाना ये एक बिल्कुल मुख्तलिफ बात है, क्योंकि जब ये धरना चल रहा था पूरा कारवान तहरीक लब्बैक का, अब इस चीज़ में मुझे डिटेल्स बताने की ज़रूरत नहीं है। आप सब लोग इतने माशाल्लाह से बाशऊर हैं कि आपको पता है कि जब एक अपने मुल्क के अंदर एहतजाज हो रहा होता है तो आपकी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, मुसल्लह अफवाज हैं, वो आपके साथ जंग नहीं कर सकती, वो अपने अवाम के साथ कभी नहीं लड़ती। वो हमेशा अपनी सरहदों की हिफाजत के लिए होती हैं, वहाँ पर दुश्मन का रास्ता रोकने के लिए होती हैं। अपने मुल्क के अंदर हमेशा अवाम को स्पेस दिया जाता है। तो अगर यहाँ पर माजरत के साथ अगर तहरीक लब्बैक के लोगों को ये बात थोड़ी मेरी सख्त लगे तो इसको कबूल कीजिएगा कि अगर हुकूमत ने या रियासत ने स्पेस दी है तहरीक लब्बैक को तो वो इसलिए दी है क्योंकि आप इस रियासत के बाशिंदे हैं, आप इस रियासत के अवाम हैं, शहरी हैं, और आपको अपने नज़रिए का प्रचार करने का पूरा मौका दिया गया है। और रियासत ने आपके ख़िलाफ़ जो है वो किसी एक्सट्रीम पॉइंट पर जाने का फ़ैसला नहीं किया, और उस पॉइंट से पहले आपको एक स्पेस दिया गया। आपकी जमात जो है उसको कलअदम के लेवल से हटाया गया और वापस आपको सियासी सरगर्मियों की इजाज़त दी गई, और आज आप इस तरह से जो है वो रैलियों से खिताब कर रहे हैं। तो ये रियासत है जो चाहती है कि आप अपने अवाम के साथ कैसे डील करनी है, लेकिन जब आप यही फार्मूला दूसरी साइड पे अपनाएंगे तो फिर चीज़ें जो है वो डायनामिक्स चीज़ों की चेंज हो जाते हैं कि अगर आप कहें कि जी यहाँ से मैं लाहौर से लश्कर लेके चल पड़ूँ और कहीं बॉर्डर पे जाते तक जो है वो मेरे साथ लाखों करोड़ों लोग जमा हो जाएंगे, तो ऐसा मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तानी अवाम इस तरह से जो है
وہ کسی کے ساتھ بھی اب چل پڑے گی، کیونکہ 70 سال کی جو آپ بات کرتے ہیں نا، تو 70 سال سے صرف مذاکرات نہیں چل رہے، 70 سال سے ہماری یہ تاریخ ہے کہ یہاں پہ جہاد کی جو تحریکیں ہیں وہ بھی اٹھی، یہاں سے جو سیاسی جماعتیں ہیں انہوں نے بھی جو ہے وہ کشمیر کی آزادی کا نعرہ لگایا، چاہے وہ جماعت اسلامی ہو، چاہے وہ جمعیت علماء اسلام ہو، فضل الرحمان صاحب کی جماعت ہو، سمیع الحق صاحب کی جماعت ہو، یہ ساری جو ہے وہ کشمیر کی آزادی کی بات کرتے رہے ہیں، اور مین سٹریم جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ہمیشہ جو ہے وہ بات کرتی رہی ہیں، سفارتی محاذ پر بھی بات کی ہے، اور کبھی جب دوسری سائڈ سے زیادہ اگریشن آیا ہے تو ابھی ابھینندن کا واقعہ جو ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ پوری دنیا میں پاکستان کا اور پاک فوج کا جو ہے سر فخر سے بلند ہوا ہے کہ ایک جب انڈیا نے ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھا اور انہوں نے ایک حرکت کی کہ وہ پاکستان کی حدود میں آئے اور یہاں پر آ کر انہوں نے پے لوڈ گرایا، تو پاکستان کی مسلح افواج نے ودن 24 آورس ان کو ایسا رسپونڈ کیا کہ ایک تو ان کی بہت ہی جو ہے وہ اسٹریٹجک جگہ پر جا کر وہاں پر انہوں نے ویسے ہی پے لوڈ گرایا، اور پھر واپسی پہ ان کے 2 جہاز بھی گرائے، اور ابھینندن کی جس طرح سے پوری دنیا میں رونمائی ہوئی وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ تو ہماری مسلح افواج جو ہیں وہ بالکل الرٹ ہیں اور ہر قسم کے معاملے کے لیے تیار ہیں، لیکن بہت سارے رولز ہوتے ہیں، بہت ساری ریگولیشنز ہوتی ہیں، اور انٹرنیشنل آپ بہت ساری پابندیوں کا، باؤنڈنگز کا آپ شکار ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کوئی ایکسٹریم پوائنٹ اس طرح سے نہیں اٹھا سکتے۔ اور پھر کشمیر کا معاملہ اتنا کمپلیکیٹڈ ہے کہ اس پہ قراردادیں ہیں، لیکن پھر کچھ ایسے حوالے آتے ہیں کہ وہ قراردادیں تو کہیں جا کر پھر اس میں کوئی چیزیں چینج ہو گئی تو وہ پھر اس طرح سے ایگزسٹ نہیں کرتی، اس کو نئے مدعے سے جگانا ہوگا، اور وہ انٹرنیشنل لیول پہ کیسے جگانا ہوگا؟ وہ ایسے ہی جگانا ہوگا کہ ہمارا اگر کوئی حکمران ہوگا، کوئی ایسا حکمران جو جا کے انٹرنیشنل لیول پر آپ کی ایسی سفارتکاری کرے کہ لوگ بھی پھر کشمیر کے بارے میں بات کریں۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ جو 5 اگست کا معاملہ ہوا تھا، اس کے بعد سے اب تک آپ کشمیر کے معاملے میں دیکھیں گے کہ انٹرنیشنل لیول پہ ایک پریشر ڈیولپ ہوا ہے، اور انڈیا اس معاملے میں اب اس کا پلڑا جو ہے وہ نیچے ہے۔ دوسرا کشمیریوں کا پلڑا اور ان کی حق خود ارادیت کے حوالے سے جو آواز اٹھائی جاتی ہے اس کا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہے، چاہے وہ امریکہ ہو، یورپی یونین ہو، برطانیہ ہو، ہر جگہ پر اس وقت جو ہے وہ کشمیر کی آزادی کی بات کی جا رہی ہے، اور کشمیریوں کو ان کے جو بیسک رائٹس ہیں وہ دلانے کی بات ہوتی ہے۔ تو حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے بھی اپنے خطاب میں پہلے تو انہوں نے یہ ساری باتیں کی، ایک کارکنوں کو حوصلہ دینے کے لیے، کارکنوں کا خون گرمانے کے لیے، اس طرح کی باتیں ایک سیاسی لیڈر کو کرنی پڑتی ہیں، لیکن پھر بعد میں وہ حقائق پہ آ گئے، انہوں نے خود زمینی حقائق جو ہے وہ بیان کر دیے، اور انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ کرنے کے لیے پہلے ہمیں جو ہے وہ کشمیر فروشوں کو یہاں سے بھگانا ہوگا، نکالنا ہوگا، اور نبی کے دین کو تخت پر لانا ہوگا، اور پھر ہم جو ہے اس طرح سے جو ہے وہ کوئی ایکٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ بالکل ایک زمینی حقائق اور حقیقت کو دیکھتے ہوئے سعد حسین رضوی نے یہ بات کی ہے، اور ایسا ہی ہے، لیکن سوال وہی ہے کہ اگر اس کشمیر کے نعرے پہ، اس عافیہ صدیقی کے نعرے پہ اور اس طرح کے معاملات پہ اگر جماعت اسلامی کو، مولانا فضل الرحمان کو کبھی قوم نے اتنے ووٹ نہیں دیے کہ ان کو با اختیار کر کے حکومت میں لایا جائے تاکہ وہ جائیں اور کشمیر لڑ کے آزاد کرائیں، تو پھر جو یہ جماعت ہے تحریک لبیک، آخر جو عوام ہے وہ تحریک لبیک کو اس طرح سے ووٹ کیوں دے گی؟ کیا دے گی بھی صحیح یا نہیں دے گی؟ تو یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے، اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب کو اس چیز کا ادراک ہے، وہ اچھی تقریر کرتے ہیں، کارکنوں کو بھی ساتھ رکھتے ہیں، بابا جی کی تقریریں بھی جو ہے وہ ساتھ ساتھ پلے کراتے ہیں تاکہ کارکنوں کا جو ایک جماعت کے ساتھ پرانا رشتہ ہے وہ جڑا رہے اور ان کا جو جوش و جذبہ ہے وہ قائم رہے، لیکن ساتھ ساتھ اس طرح کی باتیں کر دینا، حقائق کی باتیں کر دینا، یہ بھی ایک اچھی لیڈرشپ کوالٹیز ہوتی ہیں اور وہ یہ کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حافظ سعد حسین رضوی کے دعوت ولیمہ کے حوالے سے کچھ ڈیٹیلز ہیں وہ آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔